तालिबान उलूम नबिया, हाजिर में मजलिस, पर्दानशीन ख़वातीन इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुत्तक़ुल्लाहा व कूनू मअस-सादिक़ीन। सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल मतीनुल करीमुर रऊफ़ुर रहीम। व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन या रब्बल आलमीन। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक की शर्त अव्वल है। इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। और मोहम्मद की गुलामी है सनद आजाद होने की। मोहम्मद की गुलामी है सनद आजाद होने की। खुदा के दामने तौहीद में आबाद होने की। और डॉक्टर इकबाल ने बड़े प्यारे अंदाज में कहा था कि की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहां चीज क्या लौहो कलम तेरे हैं। और जानते हो जब किसी आशिक की निगाह ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर पड़ी तो गरीब नवाज की बारगाह में किसी आशिक ने पुकार कर कहा था कि सुनाने अपने बर्बादी के अफसाने कहाँ जाते। सुनाने अपने बर्बादी के अफसाने कहाँ जाते। तेरा दर छोड़कर मेरे ख्वाजा ये दीवाने कहाँ जाते। और हमेशा भीख हमने इसी चौखट से पाई है। हमेशा भीख हमने इसी चौखट से पाई है। हम अपना दामने उम्मीद फैलाने कहाँ जाते। हजरात मोहतरम, आज हम और आप हैदराबाद की जमीन पर बैठकर सरकारी गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में खिरात पेश कर रहे हैं। दुआ करता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमामी मुसलमानों पर अपना खास फजल फरमाए, करम फरमाए। हम तमामी मुसलमानों को आपस में एक बनाए, नेक बनाए। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक रफीक अता फरमाए। हजरात आप देख रहे हैं मिंबर नूर पर उलमाए सुन्नत वल जमात का काफिला मौजूद है। मिंबर नूर पर औलाद रसूल, औलाद अली, पीरे तरीकत हजरत अल्लामा सैयद तजम्मुल हुसैन साहब क़िबला दामत बरकातुहुल कुदसिया तशरीफ रखते हैं। उनके अलावा नकीब आज़म हिंदुस्तान, नब्बाज़े कौम मिल्लत हजरत अल्लामा मोहम्मद हारून साहब क़िबला अलीमी, वो भी मिंबर नूर पर तशरीफ रखते हैं। उस्ताज़ुल हुफ़ाज़ वल क़ुर्रा हजरत हाफिज़ कारी मोहम्मद फारूक साहब क़िबला, वो भी मिंबर नूर पर तशरीफ रखते हैं। आलिम नौजवान हजरत हाफिज़ कारी मौलाना मोहम्मद तारीफ साहब क़िबला, वो भी मिंबर नूर पर तशरीफ रखते हैं। और मेरे बहुत ही करीबी दोस्त, हम सबक साथी जिनके साथ में तालीम हासिल किया हूं, हजरत हाफिज़ कारी अब्दुल्ला साहब क़िबला, जो मेरे हम सबक साथी हैं जिनके साथ मैंने पढ़ाई किया है, वो भी मिंबर नूर पर तशरीफ रखते हैं। और मेरे साथी हजरत हाफिज़ कारी साहब अली साहब क़िबला, साहिब आलम साहब क़िबला और शहनशाह तरन्नुम कारी यूसुफ साहब, वासिफ शाह हुदा आरिफ तनवीरी साहब मिंबर नूर पर तशरीफ रखते हैं। और बहुत से लोग हैं मैं जिनके नाम को नहीं जानता, जो जहां है वहीं पर वो आफताब है। हजरात मोहतरम,
ان علماء کرام کے نورانی چہرے کی زیارت کریں اور اس فقیر کی تھوڑی دیر گفتگو سماعت کریں، ہے نا؟ سماعت کریں گے اس لیے کہ میں آپ کے لیے نیا نہیں ہوں، یہ حیدرآباد کی زمین پر میں کئی مرتبہ آیا ہوں، ٹھیک ہے؟ یہ الگ بات ہے کہ آپ نہ پہچانے، مگر اس جگہ پر بھی میں آ چکا ہوں، یہاں پر بھی میں نے تقریر کیا ہے، تو آپ سب سے بہت لگاؤ ہے، بڑی محبت ہے مجھے، اس لیے کہ دوران طالب علمی میں جب قاری عبداللہ صاحب قبلہ کے ساتھ میں تعلیم حاصل کر رہا تھا تو اس وقت بھی اس حیدرآباد کی زمین پر مجھے آنا جانا میرا لگا رہتا تھا، تو یہاں کی زمین سے بہت پیار ہے مجھے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت حیدرآباد کے تمامی مسلمانوں پر اپنا خاص فضل فرمائے، کرم فرمائے، ان کے سینوں میں پیغمبر اسلام کی محبت عطا فرمائے اور انہیں آپس میں ایک بنائے، نیک بنائے اور اتفاق و اتحاد کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ حضرات محترم، آئیے کچھ عرض و معروف سے پیشتر ہم آپ اپنی اور ساری کائنات کی مرکز عقیدت حضور رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، رسول گرامی وقار، ہم غریبوں کے غم گسار، مدنی سرکار، دونوں عالم کے مالک و مختار، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ پر انوار میں درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں اور بآواز بلند پڑھیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ حضرات محترم، آج ہم اور آپ یہاں اکٹھا ہوئے ہیں تو کس لیے؟ اگر میں آپ سے سوال کر دوں تو آپ کہیں گے کہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں خراج پیش کرنے کے لیے۔ حیدرآباد کے کسی بھی بچے سے پوچھوں کہ آج یہ جو پروگرام رکھا گیا ہے کس لیے رکھا گیا ہے تو وہ کہے گا غریب نواز کی بارگاہ میں خراج پیش کرنے کے لیے۔ مگر مسلمانوں، حالات کا جائزہ لو، اپنی سماج اور معاشرے کا جائزہ لو۔ اگر قاری عبداللہ صاحب، قاری صاحب عالم صاحب اور دیگر علماء اور یہاں کے جن لوگوں نے آج کے اس پروگرام کا اہتمام کیا، وہ لوگ یہاں پر غریب نواز کے عرس کے علاوہ، غریب نواز کے ذکر کے علاوہ اگر یہاں پر کسی اور کا پروگرام رکھا گیا ہوتا تو کلیجے پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ، کیا حیدرآباد کی زمین پر مسلمانوں کی تعداد اتنی ہے؟ کیا حیدرآباد کے اندر مسلمان صرف اتنے ہیں؟ تو آپ کہیں گے نثار احمد نظامی، حیدرآباد تو قصبہ مانا جاتا ہے، حیدرآباد کی زمین تو مسلمانوں کی بستی کہلاتی ہے، مسلمان یہاں کثیر تعداد میں ہیں۔ مگر جب میں آپ سے سوال کروں گا کہ وہ لوگ یہاں کیوں نہیں آئے تو آپ ہی جواب دیں گے کہ اس لیے کہ یہ آج غریب نواز کی بارگاہ میں خراج پیش کرنا تھا۔ اگر مسلمانوں اس وقت بدھان سبھا کا چناؤ چل رہا ہے، اگر کسی نیتا کی انٹری حیدرآباد کی زمین پر ہوئی ہوتی، کوئی نیتا آج حیدرآباد کی زمین پر آیا ہوتا، آپ کو پتا چلتا کہ آج کوئی نیتا جی ہمارے قصبے میں آنے والے ہیں، تو یہی مسلمان اس کی چمچا گیری کرنے کے لیے کھڑا ہو جاتا، یہی مسلمان اس کے سامنے اپنے ماتھے کو ٹیکنے پر آمادہ ہو جاتا۔ قوم مسلم نے جب سے نیتاؤں کی غلامی کو اختیار کیا ہے، قوم مسلم نے جب سے نیتاؤں کی چمچا گیری کو اختیار کیا ہے، اے مسلمانوں، ہمارا سماج بہت تیزی سے برباد ہوتا ہوا چلا جا رہا ہے، مذہب اسلام کا وقار بہت تیزی سے مجروح ہونے پر آمادہ ہے۔ مسلمانوں، آج جس طریقے سے تم نیتاؤں کی چمچا گیری کرتے ہو، نیتاؤں کے نعرے لگانے پر آمادہ ہوتے ہو، کبھی سماجوادی کا جھنڈا لے کر تم چلتے ہو، کبھی بسپا کا جھنڈا لے کر تم چلتے ہو، کبھی پیس پارٹی کا جھنڈا لے کر تم اٹھاتے ہو، کبھی کانگریس کا جھنڈا لے کر تم لہراتے ہو، کبھی حمایت کا پرچہ تم لہرانے کی بات کرتے ہو۔ تم نے اپنی زندگی کے اندر صرف جھنڈا لہرانا ہی اپنی زندگی کا مقصد سمجھ لیا ہے، تم اپنے آپ میں ریڈیو میں جا کر دری بچھانا ہی اپنی زندگی کا مقصد سمجھ لیا ہے۔ اے مسلمان، تو اپنی سوچ کو بدل، اپنی فکر کو بدل، تجھے اللہ نے اس بنیاد پر نہیں پیدا کیا تھا کہ تو دنیا کے اندر تو نیتاؤں کی چمچا گیری کر، تو دنیا کے اندر پارٹی کے جھنڈے کو ڈھو۔ اے مسلمان، رب تبارک و تعالیٰ نے تجھے دنیا میں پیدا کیا تھا تو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا تھا، اپنے بھائی چارگی کو پیدا کرنے کے لیے پیدا کیا تھا۔ آپ کو اختلاف کو پیدا کر کے نیتاؤں کی
زندہ باد. بہت اچھے قاری صاحب, جواب نہیں ماشاءاللہ. لیکن آج اچھی فکر ہے, واہ واہ واہ. سماج کے اندر, ہمارے معاشرے کے اندر یہ بہت تیزی سے بات وائرل ہو رہی ہے. ہم جب تک مسلمان ہونے کے باوجود, جانتے ہو آج لوگ کہتے ہیں کہ بی جے پی کی گورنمنٹ آئے گی تو ہماری حالت خراب ہوگی. مسلمانوں اس سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. میں آپ کو میسج دینا چاہیتا ہوں, پیغام دینا چاہیتا ہوں. حقیقت میں مسلمانوں ظالم حکمراں ہمارے اوپر کیوں مسلط کیا جاتا ہے جب ہم اپنی زندگی کے اندر عیاشیوں کے بازار کو گرم کر دیتے ہیں, شراب نوشی کو عام کر دیتے ہیں, جوا خوری کو عام کر دیتے ہیں. اے مسلمانوں, قوم مسلم کے اندر آج جو تیزی سے, بہت تیزی سے بات پائی جا رہی ہے, جانتے ہو کیا بات پائی جا رہی ہے؟ جب تک ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی برائی نہیں کر لیتا, تب تک اس مسلمان کا کھانا ہضم ہونے کا نام نہیں لیتا. جب تک ایک مسلمان دوسرے مسلمان کی بربادی اور تباہی کی دعا نہیں کر لیتا, تب تک مسلمان کو چین و سکون حاصل ہونے کا نام نہیں لیتا. مسلمانوں, تم اپنی سوچ, اپنی فکر کو بدلو. حقیقت میں رب نے تجھے پیدا کیا ہے کہ جہاں پر قرآن کی تلاوت کرنے کے لیے پیدا کیا ہے, نماز کی پابندی کرنے کے لیے پیدا کیا ہے, شریعت مصطفیٰ پر عمل کرنے کے لیے پیدا کیا ہے. تو اے مسلمانوں, تم اپنے گھروں کے اندر انتشار اور اختلاف کو ختم کر کے اتفاق و اتحاد کے ساتھ ایک پلیٹ فارم پر آ کر پیغمبر کی تعلیم کو آگے بڑھاؤ, نبی کی شریعت کو آگے بڑھاؤ. دعوے کے ساتھ کہتا ہے, اگر حیدرآباد کی زمین کا مسلمان آپس میں اختلاف کو دور کر کے اتفاق و اتحاد کے ساتھ ایک پلیٹ فارم پر آ جائے تو رب کی رحمتیں حیدرآباد کی زمین پر نازل ہوگی اور برکتوں کا نزول ہوگا. جو بھی پریشانیاں ہوگی وہ پریشانیاں دور ہوتی ہوئی. سبحان اللہ, سبحان اللہ. حضرات محترم, میں آپ کو میسج یہ دینا چاہتا ہوں, جانتے ہو آج ہمارے سماج کے اندر کیا کیا جاتا ہے. اگر ہم تقریر کرنے کے لیے جائیں نا, اگر قوم سے کہیں مسلمان تجھے اللہ نے اس لیے پیدا کیا, تو یہ مسلمان سبحان اللہ کی صدائیں بہت بلند کرتا ہے, مگر جیسے ہی اس جلسے سے اٹھ کر جائے گا اس کے بعد اس بات کو بھول جائے گا کہ مولانا نے کون سا میسج دیا تھا, مولانا نے کون سا پیغام دیا تھا. اے مسلمانوں, میں آپ کو کہنا چاہیتا ہوں, تم صرف نام کے مسلمان نہ بنو. اگر مسلمان بننا ہے تو کام کا مسلمان بنو. اگر مسلمان بننا ہے تو شریعت اسلامیہ کا امام بن کر تم اپنی زندگی گزارو. ہم میں آپ کو میسج دینا چاہیتا ہوں, حقیقت میں مسلمانوں کو لوگ اتنا سستا سمجھ چکے ہیں. آج پولیٹیکل پارٹی بھی اے مسلمانوں ہمیں اتنا بیکار سمجھتی ہے, ہمارے وقار کو اتنا مجروح کرنے پر آمادہ ہے کہ حقیقت میں انہیں پتا ہے کہ یہ مسلمان آج اپنے ایمان کا سودا بھی کرنے پر آمادہ ہے. ایک وقت یہی تھا, یہی مسلمان جب چلتا تھا لوگ اس کے ایمان کی دہائی دیتے تھے. لوگ کہتے تھے یہ دیکھو مسلمان جا رہا ہے, لوگ کہتے تھے یہ دیکھو ایمان والا جا رہا ہے. حقیقت میں مسلمانوں جو پیغمبر کا کلمہ پڑھتے تھے, ان کے سامنے اگر کروڑوں کی دولت ان کے قدموں میں لا کر دے دیتے نا, تو وہ لوگ اس کروڑوں کی دولت کو لاکھ مار دیتے, مگر پیغمبر اسلام کی شریعت سے کبھی سودا نہیں کرتے, نبی کے دیے ہوئے ایمان کا کبھی سودا نہیں کرتے. مگر مسلمان, تو نے تعلیم کو کس طریقے سے برباد کیا, تو نے شریعت اسلامیہ کے وقار کو کس طریقے سے مجروح کیا. آج کوئی ایرا گہرا آتا ہے, ایک چائے تجھے پلاتا ہے, تم اس کی گواہی ہونے پر آمادہ ہو جاتے ہو, اس کے گنگان کو کم کرنے پر آمادہ ہو جاتے ہو. ایک چائے پر اپنے ایمان کا سودا کرنے والے, ایک تھوڑے سے کھانا کھا کر اپنے ایمان کا سودا کرنے والے, یاد کرے تمہیں ایک دن اس دنیا سے رخصت ہونا ہے, تمہیں قبر کی منزلوں کو دیکھنا ہے, تمہیں رب کی بارگاہ میں کھڑا ہونا ہے. تو اے مسلمانوں, چائے پر اپنے ایمان کا سودا نہ کرو, بلکہ حقیقت میں چائے تو بہت چھوٹی چیز ہے. اگر لاکھوں کروڑوں تمہارے قدموں میں آئے تو تمہارا ذہن یہ ہونا چاہیے کہ دنیا کی بادشاہت بھی اگر تم میرے قدموں میں دو گے تو میں کبھی شریعت کے ساتھ اس کے ساتھ کھلواڑ نہیں کروں گا, اپنے ایمان کا سودا نہیں کروں گا. اے مسلمان, جس دن یہ سوچ لے کر تم آگے بڑھے گا, میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں, تبارک و تعالیٰ تجھ پر رحمتوں کی بارش عطا کرے گا, تو کامیاب و کامران ہوتا ہوا نظر آئے گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, مستق اعلی حضرت جشن غری نواز قاری نثار صاحب کی ملا. نعرے تکبیر, نعرے رسالت. حضرات محترم, میں اس زمین پر, حیدرآباد کی زمین پر بتایا نا, بہت مرتبہ آیا ہوں, بتایا نا آپ کو. جی جی. تو آپ
बोर नहीं ना हो रहे मुझसे? नहीं जी, इसलिए कि आज हमारे समाज में है ना कि अगर हक बात बोल लो तो लोगों को कड़वी लग जाती है, और हमेशा जो हक होता है वो कड़वा ही होता है ना जी। तो मैं इंशाअल्लाह भी गुफ्तगू करूंगा ख्वाजा गरीब नवाज के भी ताल्लुक से, उसमें भी बताऊंगा कि गरीब नवाज ने किस तरीके से दीन की खिदमत को किया और आज हम किस तरीके से दीन की खिदमत को अंजाम दे रहे हैं। ठीक है, उससे पहले मैं चाहता हूँ 2 शेर लाभ के पढ़ दूं, सिर्फ 2 शेर। ठीक है, पढ़ दूं? कितने लोग सुनेंगे भैया? अरे सब सुनेंगे। सब सुनेंगे जी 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 जी। हाँ, तो मैं पढ़ रहा हूँ। अभी मैं 1 महीना पहले सिकंदरपुर की जमीन पर आया था, जो शेर वहाँ पढ़ा था वही पढ़ने जा रहा हूँ। ठीक है, तो वहाँ की मोहब्बत देखा था। ये तो मेरे दोस्त का इलाका है, ठीक है, ये तो मेरा घर है। ठीक है, हाँ ठीक है, कहे मचल कर सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह पढ़ रहा हूँ। ठीक है जी, कहे मर्तबा और सुभान अल्लाह, क्योंकि कारी यूसुफ की तरह मेरी आवाज नहीं है। ठीक है, लेकिन मैं भी पढ़ लेता हूँ। ठीक है भैया जी। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। तेरे सदक़े में आका सारे जहां को दीन मिला, तेरे सदक़े में आका सारे जहां को दीन मिला। बेदीनों ने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। बेशक शेर अच्छा लग रहा है ना? जी जी जी, सुभान अल्लाह, बहुत उम्दा। बचल कर कहें सुभान अल्लाह। ऐसा पता चला मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ। कहें सुभान अल्लाह। सिमत नबी बू जहल गया आका से उसने ये कहा, गर हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। सिमत नबी बू जहल गया आका से उसने ये कहा, गर हो नबी बतलाओ जरा मेरी मुट्ठी में है क्या। आका का फरमान हुआ फिर फजले रहमान हुआ, मुट्ठी में कंकर बोला ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह नूर जवाब नहीं, माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। है ना? क्या लाजवाब अंदाज कहे है बचल कर सुभान अल्लाह। भाई भाई। ऐसा पता चल रहा बंगाल में पढ़ रहा हूँ, हैदराबाद में नहीं। कहे सुभान अल्लाह। हुजूर पीरे तरीक़त सैयद साहब भी तशरीफ रखते हैं, इनकी दुआएं लेकर ये शेर पढ़ रहा हूँ। कहे सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अपनी बहन से बोल उमर ये तो बता क्या करती थी, मेरे आने से पहले क्या चुपके चुपके पढ़ती थी। अपनी बहन से बोल उमर ये तो बता क्या करती थी, मेरे आने से पहले क्या चुपके चुपके पढ़ती थी। बहन ने जब कुरान पढ़ा सुन के कलाम पाक खुदा, दिल उमर का बोलता ला इलाहा इल्लल्लाह। हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी कल्बी गैरुल्लाह
نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. حضرات محترم اب آخری شعر پڑھ رہا ہوں. کون سا شعر؟ آخری. کہیں مچل کر سبحان اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. بلبل کلمہ پڑھتی ہے, چڑیا کلمہ پڑھتی ہے, دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے. بلبل کلمہ پڑھتی ہے, چڑیا کلمہ پڑھتی ہے, دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے. کہتے ہیں یہ جن و بشر, کہتا جنگل, کہتا شجر, کہتا ہے پتا پتا لا الہ الا اللہ, حسبی ربی جل اللہ, ما فی قلب غیر اللہ, محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. واہ بھائی واہ واہ. شریف پڑھیں. صلی اللہ علیہ نبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرات محترم ہم اور آپ یہاں اکٹھا ہوئے سرکار غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں خراج پیش کرنے کے لیے. خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات سے ہمیں بہت پیار ہے, اور حقیقت یہ ہے کہ آج ہم اور آپ جو کلمہ پڑھ رہے ہیں یہ کسی اور کی دین نہیں, یہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دین ہے. اگر غریب نواز ہندوستان کی زمین پر نہ آتے تو آج ہم اور آپ بھی کسی مندر میں جا کر گھنٹا بجاتے ہوئے نظر آتے. یہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری کا خاص کرم ہے, انہی کا صدقہ ہے کہ آج ملک ہندوستان کی زمین پر ہمیں ایک پہچان ملی ہوئی ہے. ہمیں لوگ مسلمان کہہ کر پکارنے پر آمادہ ہیں, ہمیں لوگ نبی کا غلام جانتے ہیں. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں مسلمانوں کہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرتبہ کتنا بلند و بالا ہے. یہ ملک ہندوستان کی زمین ہے, اسی ملک ہندوستان کی زمین کو اٹھا کر دیکھو کہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دین کی خدمتوں کو کس طریقے سے انجام دیا تھا, قرآن کی تعلیم کو کس طریقے سے عام کیا تھا. اے مسلمانوں, ملک ہندوستان کی زمین پر خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کس طریقے سے ملک کی زمین پر حکومت کیا تھا. حقیقت میں خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ دین اسلام کی خدمتوں کو اس طریقے سے انجام دیتے تھے کہ ان کے زمانے کے اندر حقیقت میں لوگ چین کی زندگی گزارنے پر آمادہ ہوتے تھے. اے مسلمانوں, غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ملک ہندوستان کی زمین پر جس تعلیم کو عام کیا تھا وہ تعلیم قرآن کی تعلیم تھی, وہ تعلیم شریعت مصطفیٰ کی تعلیم تھی, وہ تعلیم اخلاق و محبت کی تعلیم تھی. حقیقت میں مسلمانوں اگر بھارت کی زمین کا مطالعہ کیا جائے تو آج مسلمانوں کے اندر سے محبت اور محبت بہت تیزی سے ختم ہوتی ہوئی چلی جا رہی ہے. مسلمان آج آپسی اختلاف کی بنیاد پر کس طریقے سے آج معطر شریعت مصطفیٰ کے وقار کو مجروح کر رہا ہے, پیغمبر کی تعلیم کو کس طریقے سے بدنام کر رہا ہے. مسلمانوں میں آپ کو میسج دینا چاہیتا ہو, آپ کو یہ پیغام دینا چاہیتا ہو. حقیقت میں آج بھی مسلمان اگر اخلاق و محبت کا کردار اسی بھارت کی زمین پر نبھانا شروع کر دے تو دعووں کے ساتھ کہتا ہو اس ملک کی زمین پر اگر کسی کا بول بالا ہوگا تو صرف اور صرف مسلمان کا بول بالا ہوگا, قرآن کی تعلیم کے پڑھنے والوں کا بول بالا ہوگا. اور میں آپ کو بتانا چاہیتا ہوں اسی ملک کی زمین پر آپ نے دیکھا ہوگا ہم مسلمانوں کو مارنے کی کس طریقے سے کوششیں کی جا رہی ہے. آج ہر مسلمان کس طریقے سے ڈرا سہما ہے, ان مسلمانوں کی زندگی کو کس طریقے سے برباد کرنے پر لوگ آمادہ ہے. حقیقت میں اسی بھارت کی زمین پر ہم نے دیکھا کہ مسلمانوں کی آبرو کو اس طریقے سے لوٹنے پر لوگ آمادہ ہوئے کہ بھارت کی زمین پر لوگ اے مسلمان کو کبھی موم لنچنگ میں مار دیا گیا, کبھی مسلمان کو اخلاق اور پہلو خان کے نام پر مار دیا گیا. مسلمانوں کی آبرو کو کس طریقے سے اسی بھارت کی زمین پر لوٹا گیا. میں آپ کو میسج یہ دینا چاہیتا ہوں ملک ہندوستان کی زمین پر شریعت مصطفیٰ کے اندر کس طریقے سے مداخلت کرنے کی بات کی گئی, قرآن کی تعلیم کی دھجیاں اڑانے کی کس طریقے سے بات کی گئی. اے مسلمانوں, میں آپ کو میسج یہ دینا چاہیتا ہوں اسی ملک ہندوستان
हिंदुस्तान की जमीन पर अभी हाल ही का वाकया उठा कर देखो। इसी भारत की जमीन पर एक स्टेट है जिसे कर्नाटका कहा जाता है। कर्नाटका की जमीन पर एक मुसलमानों हमने अपनी निगाहों से देखा था एक खातून जिसको मुस्कान खान कहा जाता है। इस तरीके से हकीकत में मुसलमानों शेरनी की दहाड़ लगाई थी। भगवाधारी झंडों को लेकर लोग किस तरीके से जय श्री राम का नारा लगा रहे थे। वो हमारी बेटी हमारी खानदान की चश्मो चिराग ए मुसलमानों को मैं मुस्लिम की गुशेर में किस तरीके से हकीकत में सैकड़ों लोगों के दरगे में जाकर अल्लाह अकबर के नारे को लगाकर पूरी दुनिया को मैसेज दिया था, पूरी दुनिया को पैगाम दिया था कि हम मज़हब इस्लाम की बेटियां हैं, हम ख्वातीन इस्लाम हैं, हम कनीज़े फातिमा हैं। हम अगर दुश्मनों के नरके में भी जाते हैं ना तो रब तबारक व तआला के नाम को बुलंद करते हैं। हमारे होड़ में अल्लाह का नाम लिया जाता है। हकीकत में मुसलमानों उस बेटी ने सैकड़ों के मजमे में जाकर अल्लाह अकबर के नारे को लगाकर पूरी दुनिया की बेटियों को पैगाम दिया था। ऐ दुनिया की बेटियों 14 फरवरी को तुम्हें वैलेंटाइन डे नहीं मनाना है, तुम्हें हिजाब डे मनाना है। अपने जिस्म पर पर्दा रखकर चलो ताकि दुनिया तेरी गुलामी अख्तियार करे और दुनिया के लोग मज़हब इस्लाम का बोलबाला करते हुए सुभान अल्लाह बहुत उम्दा। हकीकत में मुसलमानों मैं आपको मैसेज ये देना चाहता हूँ कि हमारे नौजवान लड़के जिस काम को नहीं कर पाते हैं ना हमारी घर की बेटियां उस काम को करने पर आमादा हो जाती है। आपने देखा था दहली की जमीन पर एनआरसी के मामले में हमारा नौजवान अपने हाथ में चूड़ियां पहनकर किचन में बर्तन साफ कर रहा था, अपने कमरों में आराम कर रहा था, मगर हमारी घर की बेटियों ने अपने सर पर कफन बांधकर अपने जिस्म पर पर्दा डालकर दीन इस्लाम की खिदमतों को अंजाम दिया था। कुरान की तालीम को किस तरीके से आम करने की कोशिश किया था। मुस्कान खान को लोग आज किस तरीके से मुबारकबाद ही पेश कर रहे हैं। ए मुसलमानों मैं आपको पैगाम देना चाहता हूँ मुस्कान खान ने किसी डांस के लिए अपने आप को नहीं किया था। उन बेटियों को मैं से देना चाहता हूँ जो टिकटॉक पर डांस करती है, जो टिकटॉक पर नाच कर अपनी बेटियों को सोशल मीडिया पर वायरल करती है। उन बेटियों को मैं से देना चाहता हूँ तुम जितना 5 साल के अंदर अपने टिकटॉक वीडियो से मशहूर नहीं हुए, उस बेटी ने पर्दे के नाम को देकर अल्लाह अकबर के नारे को लगाकर आज पूरी दुनिया में अपने नाम को कमाया है। इसलिए मुसलमानों में आपको मैसेज देना चाहता हूँ अगर तुम्हारे घरों में बेटियां हो तो उन बेटियों को सबसे पहले पर्दे में रहने की तरकीब दो। अगर बेटियां पर्दे में रहेगी तो ये दुनिया औकात में रहेगी। जब बेटियां पर्दे में रहेगी तो लोग हमारी बेटियों की इज्जत करते हुए नजर आएंगे, लोग हमारी बेटियों के वकार को समझते हुए नजर आएंगे। ऐ मुसलमानों कहने का मकसद ये है कि जिनकी बेटियां बेपर्दा घूमती है हकीकत में उनकी इज्जतों का जनाजा निकलता है और जिनकी बेटियां पर्दे में रहकर अपनी जिंदगी को गुजारती है का बताना खैर से उन बेटियों पर रहमतों की बारिश अदा करता है। वो बेटियां जहाँ भी रहती है खुशहाल जिंदगी बसर करती हुई इसी भारत की जमीन पर लोग नारा लगाते हैं कि मुसलमानों को मुल्क हिंदुस्तान से निकाल दिया जाएगा। लोग कहते हैं शरीयत का कानून यहाँ नहीं चलेगा। हकीकत में मुसलमान की शान ये है कि ये मुसलमान अपनी शरीयत को भी मानता है, मुल्क हिंदुस्तान के संविधान को भी मानता है। हकीकत में मुसलमानों आज चारों तरफ से एक ही नारा लगाया जाता है मुसलमानों को हिंदुस्तान से निकाल दिया जाएगा, मुसलमानों को हिंदुस्तान से खदेड़ दिया जाएगा। इन मुसलमानों जब मैंने भारत की जमीन का जायजा लिया पूरे मुल्क हिंदुस्तान के अंदर एक ही नारा लग रहा है, एक ही बात लोग दोहराने पर आमादा है, एक ही बात लोग करने पर आमादा है। आसाम से लेकर दिल्ली की जमीन तक, कश्मीर से लेकर महाराष्ट्र की जमीन तक हर चार जानिब लोग यही कह रहे हैं कि मुसलमानों को निकाल दिया जाएगा। कभी एनआरसी का मामला लाते हैं, कभी एनपीआर का मामला लाते हैं, कभी 3 तलाक का मामला लाते हैं। मुसलमान सहमा हुआ है, मुसलमान डरा हुआ है, मुसलमान घबरा रहा है कि आज मुल्क की हालात किस तरीके से खराब हो चुके हैं। हकीकत में मुसलमानों आज बहुत से मुसलमान इस तरीके से डरे हुए हैं कि मुल्क हिंदुस्तान की जमीन पर लोग खदेड़ने की बात करते हैं। हम मुल्क को छोड़कर कहाँ जाएंगे। जब मैंने
मैंने मुल्क हिंदुस्तान की जमीन का मामला देखा, सारे मुल्क हिंदुस्तान के सारे लोगों के मामलात को देखा, तो मैंने ए मुसलमानों एक अरीजा ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में पेश किया, गुंबद ख्वाजा की बारगाह में मैंने अरीजा पेश किया, सरकार गरीब नवाज की बारगाह में लौ लगाया, गरीब नवाज की बारगाह में अरीजा पेश किया। सरकार आज मुल्क हिंदुस्तान की जमीन का माहौल बहुत खराब हो चुका है, इस मुल्क की जमीन पर लोग इंतशार का बीज बो रहे हैं, लोग हिंदू मुस्लिम राइट कर कर हकीकत में मुसलमानों को परेशान करने की तरह तरह की कोशिशें की जा रही है। भारत का मुसलमान डरा हुआ है, भारत का मुसलमान सोचने पर आमादा है, हम जाएंगे तो कहाँ जाएंगे, हमें तो इस वतन से प्यार है, इस वतन से हमें मोहब्बत है। हकीकत में मुसलमानों ख्वाजा गरीब नवाज की बारगाह में अरीजा पेश किया, सरकार मुल्क हिंदुस्तान का मुसलमान जाए तो कहाँ जाए, तो ए मुसलमानों गुंबद ख्वाजा से आवाज आई थी कि निसार अहमद निजामी तो अपनी कौम के लोगों को जो मैसेज दे, अपनी कौम के लोगों को। माशाअल्लाह, नारे तकबीर, पूरा मजमा खड़े होकर इस्तेमाल करे, नारे रिसालत। खतीब लासानी हजरत अल्लामा मोहम्मद फारूक साहब किबला निजामी, उलमाए अहले सुन्नत, जश्न गरीब नवाज। बैठते हैं आप, बैठ जाए, तशरीफ रखते हैं। हेलो हज़रात मोहतरम, आप देख रहे हैं मेरे नूर पर हिंदुस्तान का वज़ीम स्पीकर, वज़ीम शख्सियत, खतीब आज़म हिंदुस्तान, मुजाहिद सुन्नियत, माहिर उलूम व फ़नून हज़रत अल्लामा मोहम्मद फारूक साहब क़िबला निज़ामी, सदरुल मुदर्रिसीन दारुल उलूम अलीमिया निस्वा जमदा शाही मिंबर नूर पर तशरीफ रखते हैं। उनके अलावा शहनशाह तरन्नुम जानिया कारी कमर अलीमी साहब वो भी मिंबर पर तशरीफ रखते हैं। इंशाअल्लाह आप हजरात इनकी गुफ्तगू को समाप्त करेंगे। हजरात मोहतरम, मैं अर्ज ये कर रहा था कि भारत की जमीन पर मुसलमान डरा हुआ है, सहमा हुआ है, तो मैंने ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में लौ लगाया, गरीब नवाज की बारगाह में अरीजा पेश किया। सरकार आज मुल्क हिंदुस्तान की जमीन बहुत ज्यादा खराब होती हुई चली जा रही है, मुल्क के हालात बदतर होते हुए चले जा रहे हैं, मुसलमान परेशान है, मुसलमान डरा हुआ है, सहमा हुआ है, मुसलमान सोचने पर आमादा है कि हम जाए तो कहाँ जाए। ए मुसलमानों, गरीब नवाज की बारगाह में अरीजा पेश किया। सरकार अब मुसलमानों का क्या होगा, तो गरीब नवाज की गुम्बद से आवाज आई थी, निसार अहमद निजामी माजी की तारीख मेरी उठाकर कौम के सामने रख कर दिखा। हकीकत में मुसलमानों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी की तारीख उठाना शुरू किया। ए मुसलमानों 600 साल पहले की तारीख उठाया, कोई रिवायत कोई मैसेज मुझे नहीं मिल रहा था। ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में मैंने फिर अरीजा पेश किया। सरकार कोई रिवायत नहीं मिल रही है, कोई बात नहीं मिल रही है। ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गुम्बद से आवाज आई, निसार अहमद निजामी और मुताला कर। हकीकत में मुसलमानों तारीख के उस औरात के पहुंचा कि यही अजमेर मोहल्ला की जमीन है। ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब दीन इस्लाम की खिदमतों को अंजाम देने के लिए आए थे, तबलीग इस्लाम को करने के लिए आए थे, तो उसी अजमेर की जमीन पर एक जगह एक मैदान में उनका पड़ाव हुआ था, वहां पर राजा के ऊंट भी बांधे जाते थे। तो हकीकत में मुसलमानों ऊंटों को लेकर जब उसके चौकीदार वहां पर पहुंचे थे और गरीब नवाज की बारगाह में अरीजा पेश किया था, बाबा जी आप यहाँ से उड़ जाए, इसलिए यहाँ पर राजा के ऊंट बांधे जाते हैं। तो गरीब नवाज ने कहा था कि ऊंट तो कहीं भी बांधे जा सकते हैं, मैदान बहुत बड़ा है, कहीं भी बांध सकते हो। तो उन लोगों ने कहा था नहीं, राजा के ऊंट यही बांधे जाते हैं तो यही बांधे जाएंगे। तो गरीब नवाज ने कहा था जब राजा के ऊंट यहाँ बैठते हैं तो यही बैठे रहेंगे। ए मुसलमानों, इतना कहकर ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चले गए थे। दूसरे दिन जब ऊंटों को उठाने की बारी आई थी तो सारे लोगों की ताकत फेल हो गई थी, पृथ्वीराज चौहान की ताकत फेल हो गई थी, क्योंकि जयपाल की ताकत फेल हो गई थी। बड़े बड़े बहादुर आए थे, उन ऊंटों को कोई उठा ना सका था। तो ख्वाजा गरीब नवाज रज़ी
اللہ تعالیٰ عنہ کی غربت سے آواز آئی، نثار احمد نظامی ملک بھارت کے مسلمانوں کو پیغام دے کہ جب میں نے اونٹوں کو بیٹھنے کے لیے کہہ دیا تو بھارت کی طاقت فیل ہو گئی، پورے ملک ہندوستان کے بہادروں کی طاقت فیل ہو گئی، مگر کوئی اونٹوں کو اٹھا نہ سکا۔ تو ملک ہندوستان کی زمین پر میں نے تو مسلمانوں کو آزاد کیا ہے، میں نے تو مسلمانوں کو بچایا ہے، جب تک غریب نواز اس ملک ہندوستان کی زمین پر ہے کوئی مسلمان کا ایک بال بھی باقا نہیں۔ یہ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام ہے۔ حقیقت میں مسلمانوں اگر خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ اٹھاؤ گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری نے دین اسلام کی خدمتوں کو کس طریقے سے انجام دیا ہے۔ اگر حیدرآباد کے لوگوں سے پوچھ لو کہ اے حیدرآباد کا مسلمان یہ بتا کیا تو خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تاریخ جانتا ہے کہ خواجہ معین الدین چشتی کو غریب نواز کیوں کہا جاتا ہے، تو آپ کی زبان خاموش ہو جائے گی۔ وجہ کیا ہے مسلمانوں کہ آج ہم اجمیر جاتے ہیں مگر ہمارا ارادہ جانتے ہو خراج پیش کرنے کا نہیں، ہمیں تو مزہ لینے کے لیے ہم اجمیر جاتے ہیں، ہم جاتے ہیں خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں صرف مزار کو دیکھنے کے لیے۔ یہ سوچ ہماری نہیں ہوتی ہے کہ غریب نواز کی مزار کو دیکھنے کے بعد میرے دل میں شوق پیدا ہو کہ میں نمازوں کی پابندی کروں، میرے دل میں شوق پیدا ہو کہ میں قرآن کی تلاوتوں کا اہتمام کروں۔ آج مسلمان خواجہ غریب نواز کی بارگاہ میں جاتا ہے تو انا ساگر پر عیش کرتا ہوا نظر آتا ہے، جنہ کا کی زیارت کرتا ہے وہاں مزہ لینے پر آمادہ ہوتا ہے، تارا گڑھ پر چل جاتا ہے کہتا ہے بہت مزہ آیا۔ اے مسلمانوں میں کہنا چاہیتا ہوں حاضری کا مقصد یہ نہیں ہے کہ انا ساگر پر چلے جاؤ، حاضری کا مقصد یہ نہیں ہے کہ تارا گڑھ پہاڑ کو دیکھ لو، حاضری کا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ حیدرآباد کی زمین سے نکلو، اگر کوئی نمازی ہو اور غریب نواز کی بارگاہ میں پہنچے اس بارگاہ سے لوٹ کر جب حیدرآباد کی زمین پر پہنچے تو تمہارا قدم مسجدوں کو آباد کرنے کی طرف بڑھے، تمہارا قدم قرآن کی تلاوت کا اہتمام کرنے کے لیے بڑھے۔ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں اگر اس عقیدت کو لے کر غریب نواز کی بارگاہ میں نذرانہ پیش کرو گے جو بھی منت و مراد ہوگی غریب نواز کے صدقے اللہ پورا کر دے گا، تمہاری دنیا بھی سبرے گی، تمہاری آخرت بھی سبرتی ہوئی۔ بہت عمدہ ماشاء اللہ، بہت حضرات عمدہ۔ محترم میں آپ کو میسج دینا چاہتا ہوں خواجہ معین الدین چشتی کو غریب نواز کیوں کہا جاتا ہے؟ اگر آپ سے پوچھ لوں تو کہیں گے اس لیے کہ وہ غریب تھے اس لیے غریب نواز کہا جاتا ہے۔ نہیں مسلمانوں، خواجہ معین الدین چشتی کو غریب نواز اس لیے کہا گیا وہ غریبوں کو نوازتے تھے، وہ غریبوں کی مدد کیا کرتے تھے۔ آج ہم ہیں کہ ہمارے پڑوس میں غریب ہو تو اس کو دبا کر اس کی زمین اپنے نام کرنے میں ہم فخر محسوس کرتے ہیں۔ ہمارے پڑوس میں کوئی غریب ہو تو اس کو ہم اپنے یہاں اگر مزدوری بھی کراتے ہیں تو غلامی سمجھ کر کرانے پر آمادہ ہوتے ہیں۔ مگر خواجہ معین الدین چشتی کی تعلیم اٹھا کر دیکھو، خواجہ معین الدین چشتی سنجری کی تعلیم اٹھاؤ گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ خواجہ معین الدین چشتی نے غریبوں کی کس طریقے سے مدد کیا ہے۔ اور مسلمانوں ایک تاریخ کا ایک ٹکڑا آپ کی نگاہوں کے سامنے رکھتا چلو۔ خواجہ معین الدین چشتی سنجری کی عمر مبارکہ ابھی 8 سے 9 سال کی ہے۔ اے مسلمانوں بچپنے کا عالم ہے۔ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بچپنے کی وہ تاریخ آپ کو بتانا چاہیتا ہو۔ خواجہ معین الدین چشتی سنجری نے کس طریقے سے دین اسلام کی خدمتوں کو انجام دیا ہے۔ اے مسلمانوں عید کا دن ہے جس دن پوری دنیا کا مسلمان خوشی و مسرت کی شادمانی میں ڈوبا رہتا ہے، جس دن مسلمانوں کی بستیوں میں انقلاب پیدا ہوتا ہے، مسلمان جس دن کا بہت اہتمام کے ساتھ خوشیاں مناتا ہے اسی عید کے دن کا معاملہ ہے۔ خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ عید کے دن اپنے گھر پر خوشیاں منا رہے تھے۔ اے مسلمانوں لباس کو پہنتے ہیں، امامہ شریف کو باندھتے ہیں، ہم مسلمانوں اپنے گھر سے نکل کر وہ عیدگاہ کی طرف جا رہے تھے، نماز عید الفطر کی ادائیگی کرنے کے لیے جا رہے تھے، اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے کے لیے جا رہے تھے۔ اے مسلمانوں جیسے ہی اپنے گھر کے دروازے سے نکلے ہیں، سڑک کے کنارے سے نکلے ہیں، حقیقت میں چلتے چلتے کیا دیکھتے ہیں کہ سڑک کے کنارے پر ایک نابینا نوجوان کھڑا ہوا ہے جس کا لباس بہت گندا ہے، جس کا اے مسلمانوں بال دھول سے پھٹے ہوئے ہیں۔ حقیقت میں غریب نواز کی نگاہ جب اس نابینا شخص پر پڑی، غریب نواز اس نابینا شخص کے قریب پہنچے اور پہنچنے کے بعد اس نوجوان سے سلام کرتے ہیں۔ سلام کرنے کے بعد اس نوجوان سے کہتے ہیں اے نوجوان کے بتا آج تو عید کا دن ہے، آج تو پوری دنیا خوشی و مسرت کی شادمانی میں ڈوبی ہوئی ہے، تو آج عید کے دن کیوں پھٹا پرانا کپڑا پہنا ہوا ہے، تو گرد و غبار میں کیوں لپٹا ہوا ہے؟ حقیقت میں مسلمانوں نوجوان نے کہا تھا اے بچے سن جن کے
رشتے دار دنیا میں ہیں ان کے لیے آج عید کا دن ہے، جن کے ماں باپ ہیں ان کے لیے آج عید کا دن ہے، جن کو اللہ نے آنکھ عطا کیا ہے ان کے لیے آج عید کا دن ہے۔ میں تو نابینا ہوں، قسمت سے میرے ماں باپ بھی دنیا میں نہیں ہے، قسمت سے میرا دنیا میں کوئی رشتے دار نہیں ہے۔ اے مسلمانوں، آپ نے دیکھا ہوگا اگر کوئی امیر ہوگا، اگر حقیقت میں مسلمانوں ہمارے گاؤں میں کوئی امیر ہو تو لوگ اس کی رشتے داری جوڑتے ہیں، حقیقت میں باپ سے، دادا سے، نانا سے، ماما سے، کہیں سے بھی اس کو لا کر اس کو اپنا رشتے دار تسلیم کراتے ہیں۔ اگر ہمارا کوئی سگا رشتے دار غریب ہو تو حقیقت میں مسلمانوں ہم اسے کبھی رشتے دار تسلیم نہیں کرتے ہیں۔ اس غریب نے کہا تھا اے بچے سن سن، جن کے پاس دولت ہے ان کے لیے آج عید کا دن ہے، جن کے رشتے دار ہیں ان کے لیے آج عید کا دن ہے۔ میں تو دنیا میں غریب پیدا ہوا ہوں، میرے لیے آج عید کا دن نہیں ہے۔ غریب نواز کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، غریب نواز نے اس کے ہاتھ کو پکڑ کر کہا تھا اے نوجوان تو غم نہ کر، حقیقت میں آج تجھے میں باپ کا بھی پیار دلواؤں گا، ماں کی ممتا بھی دلواؤں گا، بھائی کا پیار بھی عطا کروں گا۔ جس کا بھائی نہیں ہوتا ہے اس کا حسن ہوا کرتا ہے۔ حقیقت میں مسلمانوں خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر لے کر آتے ہیں، اپنی امی جان کی بارگاہ میں پہنچے۔ امی نے پوچھا تھا بیٹا حسن آج تو عید کی نماز پڑھنے کے لیے عیدگاہ کی طرف جا رہا تھا، اے بیٹا حسن اچانک تو گھر کیوں چلا آیا؟ حقیقت میں غریب نواز کے جملوں کو نوٹ کرو مسلمانوں، عید کے دن اس کا خیال کیا کرو، اپنے بستی میں اپنی نگاہوں کو اٹھا کر دیکھ لیا کرو کہ ہمارے پڑوس میں کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ عید کے دن وہ نماز عید الفطر کا اہتمام کر پا رہا ہے کہ نہیں۔ غریب نواز نے کتنا اچھا سبق امت محمدیہ کو دیا تھا۔ غریب نواز نے کہا تھا اے امی آج اگر ہم نماز عید الفطر پڑھنے کے لیے چلے جاتے تو کسی کی نماز اللہ اپنی بارگاہ میں قبول نہ کرتا، اس لیے کہ ایک غریب اپنی غربت پر رو رہا تھا۔ آج میں اس غریب کو عزت دینے کے لیے آیا ہوں، اس کی عظمت کو بڑھانے کے لیے آیا ہوں، اس کو نہلایا گیا، کپڑا پہنایا گیا۔ اے مسلمانوں امامہ شریف باندھ کر اب اس کو اپنے ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ جب خواجہ معین الدین چشتی سنجری اس کو اپنے ساتھ لے کر چل رہے تھے، حقیقت میں مسلمانوں رب تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا اے فرشتے تم آسمان پر کیا کر رہے ہو؟ تم زمین پر جاؤ، میرے محبوب کے خاندان کے چشم و چراغ حسن جا رہے ہیں، انہیں غریب نواز کہہ کر پکارو۔ فرشتے آ کر غریب نواز کہہ کے پکار رہے تھے کہ غریبوں کی مدد کرنے والا جا رہا ہے، غریبوں کو نوازنے والا جا رہا تھا۔ اور اے مسلمانوں جب خواجہ معین الدین چشتی چل رہے تھے تو ان کے پیچھے جو نوجوان نابینا چل رہا تھا، چلتے چلتے اپنی زبان سے کہہ رہا تھا کہ سنانے اپنے بربادی کے افسانے کہاں جاتے، سنانے اپنے بربادی کے افسانے کہاں جاتے، تیرا در چھوڑ کر میرے خواجہ کے دیوانے کہاں جاتے۔ اور ہمیشہ بھیک ہم نے اسی چوکر سے پائی ہے، ہم اپنا دامن امید پھیلانے کہاں جاتے۔ واہ واہ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غریب نواز، بہت عمدہ قاری صاحب، واہ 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 واہ۔ حضرات محترم یہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا معاملہ ہے۔ میں آپ کو میسج یہ دینا چاہتا ہوں، آپ کو پیغام یہ دینا چاہتا ہوں، ملک ہندوستان کی زمین پر آج جو لوگ سیاست کرتے ہیں نا انہیں خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیم سے سبق لینا چاہیے۔ انہیں اے مسلمانوں انہیں یہ سبق لینا چاہیے کہ غریب نواز نے اسی ملک ہندوستان کی زمین پر بیٹھ کر کس طریقے سے دین اسلام کی دعوت لوگوں کو دیا۔ آج دنیا سمجھ رہی ہے، آج علماء بھی بیان کرتے ہیں کہ غریب نواز کے ہاتھوں پر 90 لاکھ لوگوں نے مذہب اسلام میں داخل لیا تھا، مگر مسلمانوں کیوں لوگ داخل اسلام ہوئے تھے؟ حقیقت میں ان کے کردار کو دیکھ کر، ان کے مسلمانوں ان کے اخلاق کو دیکھ کر آؤ میں آپ کو بتاتا چلو اسی ملک ہندوستان کی زمین کی وہ تاریخ آپ کو بتاتا چلو۔ ابھی تھوڑے دن پہلے آپ نے دیکھا تھا اسی ملک کی زمین پر جو لوگ اننداتا کہے جاتے ہیں، جنہیں کسان کہا جاتا ہے، اے مسلمانوں غازی پور کے بارڈر پر اور ٹکری بارڈر پر وہ لوگ کس چیز کے لیے بیٹھے ہوئے تھے؟ ملک ہندوستان کی حکومت سے اپنی مانگ کو لے کر بیٹھے ہوئے تھے۔ حقیقت میں مسلمانوں ہندوستان کا پرائم منسٹر ان کے لیے دو جملے بھی کہنے پر آمادہ نہیں تھا۔ حقیقت میں جب بہت دن ہوئے تب آ کر کوئی جملہ پیش کیا، مگر اس کے پاس اتنی فرصت نہیں تھی کہ اپنے ملک کے کسانوں کے لیے دو جملے کہے۔ لیکن خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی کی تاریخ اٹھا کر دیکھو، ایک کسان دہلی کی زمین سے گیا تھا،
تھا, حقیقت میں غریب نواز کی بارگاہ میں اپنے آپ کو پیش کیا تھا اور کہا تھا سرکار دہلی کی زمین پر میری زمین خطرے میں ہے, تو اے مسلمانوں غریب نواز چاہتے تو ایک خط لکھ کر شمس الدین التمش کو حکم دے دیتے, تو شمس الدین التمش کے اندر اتنی طاقت نہ تھی کہ غریب نواز کے فیصلے کو مانتا نہیں, غریب نواز کے باتوں کو تک کاٹ دیتا. اے مسلمانوں مگر خواجہ معین الدین چشتی سنجری اس ایک غریب کسان کے لیے اجمیر محلہ کی زمین سے دہلی کی زمین کا سفر کرتے ہیں. شمس الدین التمش ان کے قدموں میں گر کر کہا تھا سرکار آپ کو آنے کی سہمت نہیں دینا چاہیے تھا, آپ حکم کر دیتے تو آپ کے حکم کی تعمیل ہوتی. تو غریب نواز نے کہا تھا شمس الدین مجھے پتا ہے کہ اگر میں تجھے حکم دے دیتا تو تو میری بات پر عمل کر لیتا, مگر یہ تیری اور میری بات تھی, مگر اگر میں دہلی کی زمین پر آیا تو آج جو غریب کسان کو خوشی ملی ہے اس خوشی کو میں اور تم نہیں دے سکتے تھے. اے مسلمانوں پتہ کیا چلا کہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری نے اس ملک ہندوستان کی زمین پر اس طریقے سے دین کی خدمتوں کو انجام دیا ہے اور لوگ مذہب اسلام کا کلمہ پڑھتے ہوئے حضرات محترم خطیب اعظم ہندوستان کی آمد ہو چکی ہے. بس میں آخری بات کہوں گا, بس تھوڑی دیر 5 سے 7 منٹ اور لینا چاہتا ہوں, ہے نا, لے سکتا ہوں جی جی, کیونکہ میری بھی عادت نہیں ہے بہت زیادہ بولنے کی. بس 5-7 منٹ اور میں آپ کا وقت لوں گا, اس کے بعد میں اپنی گفتگو کو ختم کروں گا. حضرات محترم میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کی جب تاریخ اٹھاؤ گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ غریب نواز نے کس طریقے سے دین اسلام کی خدمتوں کو انجام دیا ہے. اور اے مسلمانوں خواجہ معین الدین چشتی سنجری کو اللہ نے وہ مقام و مرتبہ عطا کیا ہے کہ ملک بھارت کی زمین پر جتنے بھی ولی ہے, جس طریقے سے سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پورے عالم کے اولیاء کے امام ہے, اسی طریقے سے بھارت کی ولیوں کے امام کو اگر کسی کو کہا جاتا ہے تو وہ غریب نواز کی ذات بابرکات ہے. انہی کے ایک خلیفہ ہے, انہی کے ایک مرید ہے جن کو دنیا خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کہتی ہے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی ایک شاہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں, ایک شہزادے کی حیثیت رکھتے ہیں, مگر جب خواجہ غریب نواز کے اخلاق و کردار کو انہوں نے دیکھا, دین اسلام کی خدمتوں کو انہوں نے دیکھا, تو غریب نواز کی غلامی کو اختیار کیا. اور اے مسلمانوں خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو دہلی کی زمین پر قطب بنا کر بھیجا. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی جب دہلی کی زمین پر آئے تو حقیقت میں وہاں کا جو بادشاہ تھا جن کو دنیا شمس الدین التمش کہتی تھی, اے مسلمانوں وہ ان کے سلسلے میں داخل ہوا. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے شمس الدین سے یہی کہا تھا, اے شمس الدین التمش سنو سنو, تم اپنے رعایا پر کبھی ظلم نہ کرنا, ان کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنا. حقیقت میں مسلمانوں شمس الدین التمش نے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی بارگاہ میں عریضہ پیش کیا تھا, سرکار آپ وہاں پر کیوں رہ رہے ہیں, آپ دہلی چلے آتے, آپ ہمارے قریب میں رہتے, مشورہ آپ کا ہوتا, حکومت میری ہوتی, آپ حکم کرتے, اسی حساب سے میں اپنے حکومت کے کام کو انجام دیتا. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی دہلی تشریف لے گئے. شمس الدین التمش اس طریقے سے حکومت کرنے لگا, مگر اسی دہلی کی زمین پر مسلمانوں کچھ ایسے بھی لوگ پائے جا رہے تھے جو خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی شہرت کو دیکھ کر ان کے پیٹ میں جلن ہونے لگی, حقیقت میں ان کو مروڑ پیدا ہونے لگا. جس طریقے سے آپ دیکھ رہے ہیں آج یہاں پر بھی ہمارے سماج کے اندر اگر کوئی ہمارے سماج کا رہنے والا اگر ترقی کی سیڑھیوں کو بلند کر دے تو لوگ اس کی ٹانگ کو کھینچنے پر آمادہ ہو جاتے ہیں, لوگ اس کی عزتوں کا جنازہ نکالنے پر آمادہ ہوتے ہیں. اسی طریقے سے دہلی کی زمین پر خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کی شہرت بہت تیزی سے بڑھ گئی, لوگ ان کے معتقد ہو گئے, لوگ ان کو ماننے پر آمادہ ہو گئے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کے کچھ مخالف لوگ تھے جو آپس میں میٹنگ کی کہ کسی بھی طریقے سے ان کو بدنام کیا جائے, ان کی عزتوں کے ساتھ کھلواڑ کیا جائے. اے مسلمانوں چند مسلمانوں کو خریدا گیا پیسہ دے کر, حقیقت میں کلمہ پڑھنے والوں کو خریدا گیا, اس کے بعد ایک عورت کو خریدا گیا. اس خاتون سے کہا گیا اے خاتون تو بختیار کاکی پر تھوڑا الزام لگا. حقیقت میں ایک دن کا واقعہ ہے, شمس الدین التمش قاضی کے ساتھ اپنے حمل میں بیٹھے ہوئے تھے, اتنے میں کیا دیکھتے ہیں کہ ایک رونے والے کی آواز آتی ہے. ایک خاتون اپنے آنکھوں سے آنسو کے قطرات کو لے کر حاضر ہوئی ہے, ایک مسلمانوں چیخ چیخ کر رو رہی ہے. شمس الدین التمش کی بارگاہ میں اس خاتون کو بلایا گیا, اس خاتون سے سوال کیا گیا اے خاتون تو رو
रो क्यों रही है, तेरे आंखों से आंसू क्यों गिर रहे हैं। हकीकत में मुसलमानों खातून ने कहा था बादशाह मैं जिस बुनियाद पर रो रही हूँ, जिस लिए रो रही हूँ, अगर मैं जिसने मेरे साथ जुल्म किया है, जिसने मेरे साथ गुनाह किया है, अगर उसके बारे में मैं तुझे बताऊंगी तो तू उस पर उसको सजा नहीं देगा। शमसुद्दीन अल्तमस ने कहा था मेरी हुकूमत मुल्क हिंदुस्तान की जमीन पर जो चल रही है ये शरीयत मुस्तफा के आईने में ढल कर चल रही है, कुरान के तालीम के मुताबिक चल रही है। अगर मुजरिम मैं हो तो मुझे भी सजा दिया जाएगा। ये खातून बता तेरी बात क्या है, तेरे साथ कितने गुनाह किया है। हकीकत में खातून ने कहा था अपने हाथ में 2 माह का बेटे को लेकर आई थी, कहा थी ए बादशाह सुन ये जो मेरे हाथ में मेरी गोद में जो बेटा है ना इसका वारिस कोई और नहीं, इसका बाप कोई और नहीं, इसका बाप तेरा पीर ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी है। शमसुद्दीन अल्तमस की आंखों में आंसू आ गया। हकीकत में मुसलमानों रूह कांप गई इसलिए कि पीर पर उंगली उठ रही है, उस पीर पर उंगली उठी थी जिसकी बुनियाद पर शमसुद्दीन अल्तमस अपनी जिंदगी को शरीयत मुस्तफा के आईने में ढाल चुका था। हकीकत में मुसलमानों शमसुद्दीन अल्तमस ने कहा था ए खातून तुम तो क्या कह रही है, तो खातून ने करसती हुई आवाज से कहा था शमसुद्दीन अल्तमस मुझे पता था तू अपने पीर को सजा नहीं देगा, इस बुनियाद पर मैं तुझसे कह रही कि तू अब इस गुनहगार को सजा नहीं दे सकता। तो शमसुद्दीन अल्तमस ने कहा था खातून अगर ये इसका गुनाह करने वाला मेरा पीर ही गुनाह होगा, अगर वो गुनहगार होगा तो उसको भी सजा दी जाएगी। अब मुसलमानों ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को मैसेज दिया गया। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी लाठी के सहारे से मुसलमानों महल में आते हैं बादशाह के पास। जैसे ही ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की महल के अंदर एंट्री हुई है ये मुसलमानों पूरे पूरा मजमा लगा हुआ है। शमसुद्दीन अल्तमस ने जब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को देखा तो अपने पीर की आमद को देखकर वो भी खड़े होकर इस्तकबाल करना चाह रहे थे। जैसे ही खड़ा होना चाह रहे थे ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने कहा था बेटा अल्तमस आज तुझे एहतराम करने की जरूरत नहीं है, आज तेरी बारगाह में मैं पीर बनकर नहीं आया हूँ, आज तेरी बारगाह में मैं एक मुजरिम की हैसियत से आया हूँ, आज तेरी बारगाह में मैं एक मुजरिम की हैसियत से आया हूँ। ए बेटा आज तुझे एहतराम करने की जरूरत नहीं है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अपनी निगाहों को झुका कर खड़े हुए हैं। उसके बाद उस खातून की तरफ कहते खातून बता मैंने जुर्म कौन सा किया है। हकीकत में वो गरजती हुई आवाज में कहा कि तू भूल गया तू मेरे साथ किस तरीके से मुंह काला किया, और जो मेरे गोद में बेटा है जो तेरी देन है, तूने मेरे साथ मुंह काला किया। जब तू तहज्जुद के लिए उठता था तो अपने आदमी को बुलाता भेजकर मुझे बुलवाया करता था, एक दरवाजे से बुलाता था दूसरे दरवाजे से निकाल देता था। ख्वाजा कुतुबुद्दीन की आंखों में आंसुओं के कतरात आ गए। हकीकत में मुसलमानों आंखों में आंसुओं को लेकर कहा था ये खातून तू मुझ पर कौन सा इल्जाम लगा रही है, मैं आज जो गुनाह नहीं किया हूँ उस इल्जाम में मुझे फंसा रही है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने कहा था खातून बता तू मुझ पर कौन सा इल्जाम लगा रही, इसका सबूत क्या है। ए मुसलमानों उस खातून ने कहा था कि ये 4 लोग हैं इस सबूत में खड़े हुए, 4 कलमा वालों पढ़ने वालों को खरीदा गया था। मैंने पहले भी कहा था कि मुसलमान आज चाय पर भी अपने ईमान का सौदा करने पर आमादा है। जानते हो आज सबसे सस्ता सौदा क्या किया जाता है, आज मौलवियों को अगर मदरसे से निकालना हो तो उन पर किसी लड़की का केस डालकर उसे निकाल दिया जाता है। मस्जिद के इमाम को निकालना हो तो उसे अय्याशी के इल्जाम में फंसाकर उसके कान को पकड़कर निकाल कर फेंक दिया जाता है। मुसलमानों में आपको मैसेज देना चाहता हो बड़ा सस्ता बड़ा आसान मामला हो गया है कि औरतों का मामला भिड़ाकर लोग आज बड़ी बड़ी खानकाहों के लोगों को बदनाम कर दिया करते हैं। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी पर जब इल्जाम लगा ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी अपनी आंखों में आंसुओं के कतरात को लेकर शमसुद्दीन अल्तमस की बारगाह में अरीजा पेश किया। अल्तमस मैं तुझसे सिर्फ 1 दिन की मोहलत देना चाहता हूँ ताकि मैं इस पर कोई सबूत पेश कर दूं। तो ए मुसलमानों शमसुद्दीन अल्तमस ने कहा था आपको 1 दिन की मोहलत दी जाती है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जैसे ही ए मुसलमानों उस महल से निकलकर अपनी कयामगाह पर जा रहे थे तो एक वक्त के था कि जब ख्वाजा कुतुबुद्दीन बादशाह से मिलने आते थे तो सवारी से आते थे और बादशाह से मिलकर जाते थे तो सवारी से जाते थे। आज जैसे ही अपने लाठी के सहारे चलने लगे तो हकीकत में मुसलमानों शमसुद्दीन अल्तमस ने कहा था सरकार अगर आप कहे तो आपके सवारी का इंतजाम कर दिया जाए। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने कहा था बेटा अल्तमस आज मैं दिल्ली की जमीन को देखना चाहता हूँ, यही दिल्ली वाले हैं जो मेरे कदमों में फूल बिछाया करते थे, आज देखना चाहता हूँ
ان کا رخ ان کا انداز میرے ساتھ کہتا ہے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی جب محل سے نکلے ہیں، اے مسلمانوں وہی دہلی کی زمین ہے جو دہلی والے قسمیں کھایا کرتے تھے. ان کی عزت و احترام کی جو ان کے قدموں میں اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار تھے، جو ان کے جھنڈے پر پھولوں کی بارش کر رہے تھے. آج دہلی کا نظام آج دہلی کی زمین آج دہلی کی زمین کا معاملہ ایک دم بگڑا ہوا ہے. شب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی چل رہے ہیں، لوگوں کی نگاہیں ترچھی ہیں، ہر کوئی ترچھی نگاہوں سے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی کو دیکھ رہا ہے. حقیقت میں مسلمانوں خواجہ قطب الدین بختیار کاکی اپنی قیام گاہ پر پہنچے ہیں. جیسے ہی قیام گاہ پر پہنچے، نماز مغرب کی ادائیگی کیے. اے مسلمانوں، نماز کی ادائیگی کے بعد جب خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے آپ میں اپنی نو کو لگاتے ہیں، خواجہ دین چشتی سنجری کی بارگاہ میں عریضہ پیش کرتے ہیں. اے غریب نواز، آپ نے مجھے دہلی کی زمین پر بھیجا تھا. آپ نے کہا تھا کہ دہلی کی زمین پر آپ مجھے بھیج رہے ہو تو اس دہلی کی زمین پر جاؤ، تمہیں عزت ملے گی، تمہیں احترام ملے گا، تمہیں لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھیں گے. لیکن تم نے یہ نہیں بتایا تھا کہ ایک واقعہ ایسا بھی میرے ساتھ پیش کیا جائے گا کہ لوگ میری برائیاں کرنے پر آمادہ ہوں گے، لوگ میری مخالفت پر اتریں گے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی انہی جملوں کو کہتے کہتے ان کو نیند آتی ہے. ان کے خواب میں خواجہ معین الدین چشتی سنجری تشریف لاتے ہیں. کہتے ہیں بیٹا بختیار، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. صبح جب سویرا ہوگا تو تو بادشاہ کی بارگاہ میں جانا، صرف 3 دن کی مہلت لے لینا. تیرے گواہی دینے کے لیے، تیرا ثبوت پیش کرنے کے لیے آج کوئی اور نہیں آئے گا. حقیقت میں تیرا پیر تیری گواہی دینے کے لیے آئے گا. مسلمانوں، خواجہ غریب رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے مرید سے اس بات کو کہا. اس کے بعد جب صبح کا سویرا ہوا، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی بادشاہ کے پاس پہنچے. مجمع لگا ہوا ہے، قاضی بیٹھے ہوئے ہیں. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی نے شمس الدین التمش کی بارگاہ میں کہا تھا، اے التمش، میں تجھ سے 3 دن کی مہلت لینے کے لیے آیا ہوں، اس لیے کہ 3 دن کے بعد میری گواہی دینے کے لیے میرا پیر اجمیر کی دھرتی سے آئے گا، ہند کا راجا اجمیر کی دھرتی سے آئے گا. حقیقت میں جتنا مجمع بیٹھا ہوا تھا، سارے لوگ مذاق کرنے لگے، سارے لوگ آپس میں چیمے گوجا کرنے لگے. لوگ کہنے لگے ان کو وقت نہیں دینا، اس لیے کہ یہ اپنے وقت کو لے کر، یہ اپنے ٹائم کو پڑھا کر اب بچنا چاہیتا ہے، یہ اپنے آپ کو اس طریقے سے بے گناہ ثابت کرنا چاہیتا ہے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمت اللہ تعالی علیہ کو شمس الدین التمش نے مہلت دے دی کہ آپ جائیے، آپ کو 3 دن کا وقت دیا جاتا ہے. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی آئے. 3 دن کا عرصہ بیت گیا ہے، مغرب کے نماز کا وقت ہو چکا ہے، مگر خواجہ نواز ابھی بھی دہلی کی زمین پر نہیں آئے ہیں. خواجہ قطب الدین بختیار کاکی جب مغرب کی نماز پڑھانے کے لیے مصلی امامت پر کھڑے ہوئے ہیں، حقیقت میں دل میں ارادہ کرتے ہیں کہ سرکار غریب نواز، ابھی بھی آپ کے مرید بختیار کی ابھی بھی حسرتیں نہیں مٹی ہے، ابھی بھی مجھے یقین ہے کہ آپ دہلی آئیں گے، ابھی بھی مجھے یقین ہے کہ آپ میری بے گناہی کا ثبوت پیش کریں گے. حقیقت میں مسلمانوں، نماز مغرب پڑھا کر جیسے ہی انہوں نے سلام پھیرا، کیا دیکھتے ہیں کہ خواجہ معین الدین چشتی سنجری کی 2 رکعت نماز چھوٹی ہوئی ہے، وہ اپنی 2 رکعت نماز کو پورا کر رہے ہیں. خواجہ نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب نماز پڑھ کر فارغ ہوتے ہیں، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی اپنے پیر کی بارگاہ میں مچل جاتے ہیں، آنکھوں میں آنسوؤں کو لے کر رونا شروع کر دیتے ہیں. سرکار، میں نے جو گناہ نہیں کیا اسی گناہ کو میرے اوپر ڈالا گیا. سرکار، آپ نے مجھے یہاں بھیجا تھا تو آپ نے مجھے اس بنیاد پر بھیجا تھا کہ آپ میرے وارث ہیں، میں آپ کا غلام ہوں، مگر آج یہ دہلی والے میرے ساتھ اس طریقے سے مذاق کر رہے ہیں. خواجہ غریب نواز نے کہا تھا، بختیار سنو، تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. جو اچھے ہوتے ہیں انہیں پر وار کیا جاتا ہے، جو پھلدار ہوتے ہیں انہیں پر ڈھیلا چلایا جاتا ہے. حقیقت میں مسلمانوں، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سے کہتے ہیں، صبح کا سویرا دیکھو، اس کے بعد تمہارے ثبوت پیش کیے جائیں گے. جب صبح کا سویرا نمودار ہوا، حقیقت میں مسلمانوں، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی اور خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ دہلی کی وہ زمین ہے جہاں پر حقیقت میں مجمع لگا ہوا ہے، رعایا پورے دہلی کو لوگ اکٹھا ہوئے ہیں. حقیقت میں قاضی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، بادشاہ بھی بیٹھا ہوا ہے، خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور خواجہ قطب الدین بختیار کاکی بیٹھے ہوئے ہیں.
हकीकत में मुसलमानों उस खातून को बुलाया गया, खातून से कहा गया खातून बता तूने कौन सा इल्जाम लगाया है। खातून ने कहा था मेरे साथ इस तरीके से गुनाह किया गया है। हकीकत में मुसलमानों ख्वाजा बिन नवाज रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उस खातून से कहते हैं ए औरत ये खातून सुन, अभी भी तेरे पास वक्त है, अभी भी तू समझ जा मेरे बख्तियार पर इल्जाम ना लगा, अभी भी तेरे पास वक्त है, तू अपनी बात से पलट जा। मेरे बख्तियार ने कोई खता नहीं की है, मेरे बख्तियार ने कोई गलती नहीं की है, तू अभी भी अपने बयान से वापस आ जा। हकीकत में मुसलमानों खातून ने कहा था नहीं इन्होंने ही गुनाह किया है, ये मुझे तहज्जुद के वक्त बुलाते थे और मेरे साथ मुकाला किया करते थे। हकीकत में मुसलमानों गरीब नवाज ने कहा था क्या इस बात के लिए कोई सबूत है। फिर उन्हीं चारों को उस खातून ने खड़ा किया था, उन चारों की तरफ। हकीकत में ख्वाजा बिन नवाज निगाह उठाकर कहे कि ऐ कलमा पढ़ने वाले सुनो तुम्हारे पास वक्त है, अभी जब मेरा पिटारा खुलेगा, जब मैं सबूत पेश करूंगा तो तुम्हें भागने की जगह नहीं मिलेगी, अभी तुम्हारे पास वक्त है, अभी तुम्हारे पास मोहलत है, तू समझ जाओ। तो उन लोगों ने कहा था नहीं हमने देखा था कि ये उनके साथ मुकाला किया करते थे। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की आंखों में आंसुओं के कतरात है, गरीब नवाज की बारगाह में अर्ज करते हैं सरकार अब हमारे पास कोई सबूत नहीं है, हम क्या सबूत पेश करेंगे, हमारी बेखुदाई का कोई सबूत नहीं है। ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी से गरीब नवाज ने कहा था बेटा बख्तियार घबराने की जरूरत नहीं है, सुन आज इस तेरी गवाही के लिए मैं गवाही नहीं दूंगा, ये मजमा गवाही नहीं देगा, शमसुद्दीन अल्तमस गवाही नहीं देगा, इस खातून की गोद में जो तमाह का बेटा है वही बेटा आज उठकर तेरी गवाही पेश करेगा। हकीकत में मुसलमानों पूरे के पूरे मजमे में सत्ताधारी हो गया। कहने वालों ने कहा था गरीब नवाज तुम बेवकूफ क्यों बनाते हो, क्या कभी तो माँ का बच्चा बोला करता है, क्या कभी तो माँ का बेटा बोला करता है। गरीब नवाज ने कहा था ऐ लोगों याद करो तारीख इस्लाम को उठाकर देखो, इब्न मरियम की जिंदगी उठाकर देखो, जब मरियम के दामन को तार किया गया था तो मरियम के दामन की गवाही किसने दिया था, उसी बच्चे ने अपनी पाकी की गवाही दिया था। हकीकत में मुसलमानों ख्वाजा गरीब नवाज ने कहा कि वो कौम बनी इस्राइल की वली क्या थी, मैं तो पैगम्बर इस्लाम की उम्मत का वली बनाकर भेजा गया हूँ। हकीकत में मुसलमानों ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी ने उस छोटे से मासूम से बच्चे ने कहा था ए बेटा मैं तुझसे ये नहीं पूछता कि बख्तियार मुल्जिम है कि नहीं, तो सिर्फ इतना बता दे कि तेरा बाप कौन है। हकीकत में मुसलमानों जब इन जुमलों को पेश किया गया तो हकीकत में वो बेटा अपने आप में खामोश है। गरीब नवाज ने अपने आंखों में आंसू लेकर आसमान की तरफ देख कर कहा था ए रब तबारक व तआला जब कौम बनी इस्राइल की बनी क्या इब्न मरियम पर जब उसके दामन को तार किया जा रहा था तो तूने उस बच्चे को जबान अता किया था, उसने गवाही पेश किया था। ए रब तबारक व तआला वो कौम बनी इस्राइल की बनी क्या थी, मैं तो तेरे महबूब की उम्मत का बनी हूँ, तू आज अब तो आज इस बच्चे को जबान अता कर। हकीकत में मुसलमानों इतना कहना था मजमे में सन्नाटा सारी था, शमसुद्दीन अल्तमस की निगाहें देख रही थी, ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की निगाहें देख रही थी। गरीब नवाज की जबान से जैसे ही ये जुमले निकले हकीकत में वो 2 माह का बच्चा जो अपने माँ के गोद में था वो कलमे शहादत पढ़ते पढ़ते उठा और अपने आप में अपने हाथों के इशारे से अपनी उंगलियों के इशारे से इशारा करते हुए कहा, उन्हीं 4 जो गवाह मौजूद थे उन्हीं में से एक की तरफ इशारा करके कहा ए मोइनुद्दीन सुनो मेरा बाप बख्तियार नहीं मेरा बाप ये बड़ा है। हकीकत में मुसलमानों ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियारी का सबूत पेश किया गया। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी ने ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के बाजुओं को पकड़ा और कहा ए बख्तियार अब मैं तुझे दहली में रहने नहीं दूंगा, अब दहली की जमीन पर तुझे रहना नहीं है, अब तू चल मेरे साथ अजमेर की जमीन पर, तू मेरे साथ अजमेर की जमीन पर रहेगा। जैसे ही उनके बाजुओं को पकड़कर गरीब नवाज देकर चले थे हकीकत में मुसलमानों दहली के मुसलमान गरीब नवाज के कदमों में गिर गए थे और अर्ज किए थे सरकार अगर बख्तियार काकी चले जाएंगे तो दहली का मुसलमान जिंदगी कहाँ बसर करेगा, ये अपनी जिंदगी के आवाज को कहाँ जिएगा। हकीकत में ख्वाजा गरीब नवाज ने कहा था ए बख्तियार कौन आज से दहली की जमीन पर तू हुकूमत कर, शान शौकत की जिंदगी बसर कर, तू लावारिस नहीं है, तेरा वारिस तो वो है जो भारत के वलियों का वारिस है। हकीकत में मुसलमानों मैं से तालीना
गरीब नवाज का जो मुरीद होता है, गरीब नवाज का जो चाहने वाला होता है, गरीब नवाज को अगर सच्चे दिल से याद करता है तो गरीब नवाज उसकी मदद किया करते हैं, उस पर अपना खास फजल फरमाया करते हैं। इसलिए मुसलमानों, अगर गरीब नवाज से अकीदत है तो गरीब नवाज की मोहब्बत में डूब कर, आप गरीब नवाज की अकीदत में डूब कर अपनी मस्जिदों को आबाद करो, कुरान की तिलावतों का एहतमाम करो, अपने अंदर भाईचारगी पैदा करो। इंशाअल्लाह रब की रहमतें हम पर नाज़िल होगी, हमारी दुनिया भी संवरेगी, हमारी आखिरत भी संवरती हुई नजर आएगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ। बहुत बात थी मगर वक्त की किल्लत है। इतने बड़े खतीब हो तो मुझ जैसे छोटे लोग को ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है। मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझसे बोलने में कहने में छोटी या बड़ी गलती हुई तो मेरी गलतियों को माफ फरमाए। मेरे असातिज़े इकराम की दुआएं मेरे साथ रखे, उलमा अहले सुन्नत वल जमाअत की दुआ मेरे साथ रखे, खतीब आज़म हिंदुस्तान हजरत अल्लामा मोहम्मद फारूक साहब क़िबला निज़ामी और नक़ीब आज़म हिंदुस्तान हजरत अल्लामा हारून साहब क़िबला अलीमी, इन सब लोगों की दुआएं मेरे साथ रखे। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला।